الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله انغما فصلو گلو لالا کا نہیں بمن بہار ہو یا خزاں لا الہ الا اللہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے ہیں تاجدار ختم نبوت صفہ سلار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد صفہ سلار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد ماشاءاللہ بڑی تعداد میں شمع رسالت کے پروانے تاجدار ختم نبوت کے دیوانے زیادہ بیمار زیادہ پریشان حال لوگوں کا ایک جمع غفیر ہے. ہر روز رب سے میں یہ دعا کرتا ہوں اللہ میرے پاس اسی کو بھیج جس کے مقدر میں اب تو نے شفا کرم اور مہربانی لکھ دی ہے, اور مجھے یقین ہے کہ وہی اس دہلیز کے اندر داخل ہوتا ہے جسے میرا خدا شفا عطا فرماتا ہے. زندگی دو بہترین مشن, ایک خوف خدا سے مخلوق خدا کی خدمت کرنا اور دوسرا عشق مصطفیٰ سے تاجدار ختم نبوت کی صداؤں کو پوری دنیا میں بلند کرنا. آپ نہ باز آئیں گے حضور, آپ کی ختم نبوت کی صدا کو بلند کرنے سے جان جاتی ہے. جائے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد. اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ حضور سے وفاداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے, کیونکہ وقت کافی ہو چکا ہے اور بڑی تعداد میں شمع رسالت کے پروانے اور تاجدار ختم نبوت کے دیوانے موجود ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ دم و دعا کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے پوری دنیا میں, جہاں بھی شمع رسالت کے پروانے یا تاجدار ختم نبوت کے دیوانے ہیں ان کے لیے پیغام ہے. من گھڑت اور جھوٹی کہانیوں پر خبردار آئیں. کل بھی ہم حضور کے غلام تھے, آج بھی غلام ہیں, کل بھی ہوں گے, قبر میں بھی ہوں گے اور حشر میں بھی ہوں گے. اس لیے انشاءاللہ تعالی مرضی دربار علیہ بلاوڑا شریف میں انشاءاللہ تعالی اس بار جو ہے انشاءاللہ تعالی قربانی کا بھی بہت بڑا اہتمام کیا گیا ہے, اور ساتھ میں انشاءاللہ تعالی یارویں شریف بھی ہے. بروز پیر کو انشاءاللہ تعالی جتنے لوگ بھی آنا چاہتے ہیں آپ ضرور, ایک تو عید کا دن ہے, خوشیوں کا دن ہے, مہربانیوں کا دن ہے, کرم کا دن ہے, اور دوسرا یارویں شریف ہے انشاءاللہ تعالی. اسی طریقے سے پوری دنیا میں جہاں بھی حضور غوث پاک کے غلام ہیں اپنے اپنے طریقے سے انشاءاللہ تعالی یارویں شریف منائیں گے انشاءاللہ تعالی. وہ کہتے ہیں نا یہ نغمہ فصلو گلو لالا کا نہیں بمن بہار ہو یا خزاں لا الہ الا اللہ. اس لیے انشاءاللہ تعالی جتنے لوگ بھی دنیا میں دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ تعالی ہمیں خوشی ہے کہ ہم حضور کے غلام ہیں, ہم کسی درے اغیار کے نوکر نہیں ہیں. اگر ہم نوکر ہیں تو تاجدار مدینہ کے نوکر ہیں. اس سے بڑی اور کیا خوشی کی بات ہے. شرم سے ڈوب بنا جاتا ہے جب اغیار کا نوکر ہوتا ہے, اور خوشی سے پھول جاتا ہے جب تاجدار مدینہ کا نوکر ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں اس نوکری کو قبول ہو منظور فرمائے. دم اور دعا کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے. تین دم ہوں گے, سب سے پہلے آپ کو ہوگا, پھر آپ کے ساتھ جو مریض ہیں زیادہ بیمار ہیں زیادہ تکلیف میں ان کے قریب کے رفقا ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں گے تو دوسرا دم ہوگا, اور تیسرے دم کے لیے کوئی بھی چیز دم کے لیے سے لائی ہے, پانی ہے, تصویر ہے, کوئی بھی چیز اسے سامنے کریں گے انشاءاللہ تعالی تیسرا بھی خاص دم ہو جائے گا. اس سکین اس عقیدے کے ساتھ جہاں تک آپ کی سماعتوں کی نظر آواز پہنچ رہی ہے اپنے اپنے سروں پہ ہاتھ رکھ لیجئے تاکہ ان تین خاص دموں میں آپ سبھی لوگ شامل ہو جائیں.
اب دوسرے دم کے لیے ویل چیئر کے مریض زیادہ بیمار زیادہ تکلیف ان کے قریب کے رفقا ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں جہاں آپ کا درد و تکلیف ہے وہاں ایک ہاتھ رکھ لیجیے کوئی چھوٹا بچہ ہے اس کے سر پہ بھی ہاتھ رکھیں تاکہ دوسرے خاص دم ہے وہ بھی شامل ہو تیسرے دم کے لیے کوئی بھی چیز دم کے لیے سلائی ہے پانی ہے تصویر ہے کسی مریض کو فون کے ذریعے دم کرانا چاہتے ہیں فون نمبر ملا لیجئے جو چیز دم کے لیے سلائی ہے اسے اوپر کیجئے تاکہ تیسرا بھی خاص دم ہو تین خاص دم ہو چکے ہیں جس طرح اجتماعی طور پہ دم و دعا کا سلسلہ ہوتا ہے اسی طرح بیعت کا سلسلہ ہے اگر آپ میں سے کوئی دربار اہلیا بلاوڑا شریف کا بس سلسلہ ہے حضور غوث پاک بیعت ہونا چاہتا ہے مرید ہونا چاہتا ہے تو بس اپنا دایاں ہاتھ کھڑا کرے تاکہ اس کی نسبت دربار اہلیا بلاوڑا شریف سے ہو جائے ہماری نسبت حضور غوث پاک سے ہے کہ عطائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے وہیں آ گئے مدد کو جب جہاں میں نے پکارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را نور آنکھوں پہ چہروں پہ اجالے ہوں گے مصطفیٰ والوں کے انداز نرانے ہوں گے عشق سرکار کی ایک شمع دل میں جلائے رکھنا بعد مرنے کے لحاظ میں بھی اجالے ہوں گے اور انشاءاللہ تعالی اس بار صوفی مصطفیٰ حضرت قبل عالم پیر مصنف علی سرکار رحمت اللہ علیہ کا سالانہ عرس مبارک جو جون کی 29 اور 30 بروز اتوار دن 11 بجے انشاءاللہ تعالی خاص دم بھی ہوگا دعا بھی ہوگی اور اس پیغام کے ساتھ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ قلم تیرے ہیں تاجدار ختم نبوت سپہ سالار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد سپہ سالار ختم نبوت دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجئے جو جمعرات ہے وہ دل میں رکھیں میرے آمین کے ساتھ آمین کہیں ضرور میرا خدا دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا ہے آمین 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 آمین